बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 फरवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की 190 मिलियन पाउंड केस में जो अपीलें हैं, सज़ा के ख़िलाफ़ अपीलें, उनमें जो बड़ी पेशरफ़ सामने आई है उसकी तफ़सीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और मैं आपको बताऊँगा 27 जनवरी के बाद दायर होने वाली, 27 जनवरी को दायर हुई थी अपीलें और 21 फरवरी को आके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहला रिलीफ मिला है। उसकी तफ़सीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक और बड़ी ख़बर सामने आई है और ये जजेस सीनियरिटी से मुतल्लिक जो दरख्वास्त थी उसको रिलीफ़ देते हुए उसकी हमायत में इमरान खान के नाम पर खैबर पख्तूनख्वा में जो स्टेडियम है उस पर से मुतल्लिक जो तफ़सीलात सामने आई हैं उसकी तफ़सीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से कल भी कोशिश की जाती रही, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मुलाकात करना चाहती थी और मुलाकात ना हुई। उसके ऊपर PTI के जो जुनैद अकबर हैं उनकी जानिब से बड़ी सख्त स्टेटमेंट दी गई है। बैरिस्टर सैफ ने भी ये बात की है, चूँकि खैबर पख्तूनख्वा के कई सूबाई वज़रा भी थे और वो भी मुलाकात करना चाहते थे और इसके अलावा भी बाकी जो क़यादत है वो मुलाकात करना चाहती थी। जुमेरात का दिन चूँकि मुलाकात का दिन होता है तो उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को मुलाकात नहीं करने दी जा रही थी। उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा के जो सदर हैं जुनैद अकबर, हामिद रज़ा, शानदाना गुलजार, अहमद बच्चर, आमिर डोगर, निसार जट, सनाउल्लाह मस्तिखेल, डॉक्टर अमजद, आतिफ़ खान, अली खान जदून, सूबाई वज़रा मुसद्दक़ अब्बासी वगैरह भी मौजूद थे। लेकिन 4 बजे तक इंतज़ार करवाया गया। 4 बजे असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल ने कहा जी कि आपकी मुलाकात नहीं हो सकती, आप वापस चले जाएँ। अब वो कह रहे हैं कि हमारी मुलाकात क्यों नहीं हो सकती और हमारी मुलाकात की राह में क्या रुकावट है, कोई कुछ नहीं बताया गया और उनकी मुलाकात ना करवाई गई। वहीं पे दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन जारी किया है इलेक्शन ट्राइब्यूनल का, जो सेनेट में ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है। BNP मैंगल के सेनेटर ने जब अपनी सीट को छोड़ा था तो BNP मैंगल के जो सेनेटर हैं उनकी जो सीट है उस पर ज़िमनी इंतखाबात से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जस्टिस रोज़ी खान पर मुश्तमिल ट्राइब्यूनल तश्कील दे दिया गया है। ट्राइब्यूनल सेनेट की नशिस्त के लिए कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने से मुतल्लिक रिटर्निंग अफसर के फैसलों के खिलाफ अपील निपटाएगा। बलूचिस्तान से सेनेट की खाली जनरल नशिस्त पर ज़िमनी इंतखाब 8 मार्च को होगा। BNP के सेनेटर के इस्तीफ़े के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी और अब उस पर 8 मार्च को होने जा रही है, जो वहाँ पर ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है। दूसरी जानिब पेशावर हाई कोर्ट में जो एक बड़ी पेशरफ सामने आई है, पेशावर हाई कोर्ट में गवर्नमेंट कॉलेज के प्रोफेसर के लापता भाई से मुतल्लिक दरख्वास्त पर समाअत हुई। दरख्वास्त पर समाअत कायम मुकाम चीफ जस्टिस SM अतीक शाह ने की। लापता शख्स के भाई एडिशनल एडवोकेट जनरल और डिप्टी अटॉर्नी जनरल अदालत में पेश हुए। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि मेरे 25 साल भाई को 1 साल कबल लापता किया गया। मेरे सामने मेरे भाई को डबल कैबिन गाड़ी में डाला गया। उस वक्त पुलिस ने बताया कि CTD ने उनको उठाया है। एडवोकेट जनरल ने कहा कि रिपोर्ट जमा की है, उनका भाई पुलिस के पास नहीं है। हमने भी रिपोर्ट जमा की है कि किसी इदारे के पास नहीं है। कायम मुकाम चीफ जस्टिस ने कहा हमारा दायरा इख्तियार महदूद है, रिपोर्ट्स इदारों से मांगते हैं, इदारे कहते हैं आपका भाई उनके पास नहीं है। क्या वजह हो सकती है? बगैर वजह तो कोई किसी को नहीं उठा सकता। अब ये बात सामने आना शुरू हो गई है पेशावर हाई कोर्ट में। पेशावर हाई कोर्ट ये सवाल उठाना शुरू हो गई है कि उस गांव में सिर्फ आपके भाई को क्यों उठाया, कोई तो वजह होगी उठाया। ये पहले भी पिछले दिनों भी एक लापता अफराद केस में ये सवाल हुआ। उनकी फैमिली कहती है कि भाई अगर हमसे कोई गलती हुई, कोई गुनाह हुआ, कोई हमसे इल्लीगल काम हुआ, अदालतों में पेश कर दें, हमें हम अदालतों के रहमो करम पे होंगे, लेकिन लापता ना किया जाए। आज भी वही बात कि क्यों, क्या वजह हो सकती है कि बगैर वजह तो नहीं किसी को कोई उठा सकता। दरख्वास्त गुजार ने अदालत को बताया कि नवंबर 2019 में CTD अफसर शहीद हुआ। मेरे भाई को भी मुल्ज़मान में नामज़द किया गया, लेकिन अदालत ने बेगुनाह साबित किया। शहीद के बेटों ने भी मुझ पर फायरिंग की थी। माजरत के साथ अब अदालत हमें ये कहती है कि किसने उठाया है। कायम मुकाम चीफ जस्टिस ने कहा यहाँ गुज़श्ता 40 सालों से अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। अफ्रीकैन इस अदालत को हकीकत नहीं बताते, जो रिपोर्ट हमें पेश करते हैं तो उसको आपके सामने रखते हैं। अगर किसी इदारे या शख्स पर मुकदमा दर्ज कराना चाहें तो करा सकते हैं और अदालत ने उनकी दरख्वास्त को निपटा दिया। ये पेशावर हाई कोर्ट का, जैसे मैंने आपको बताया था, ये सूरत हाल है। वहीं पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के नाम पर जो अरबाज स्टेडियम था, अरबाब न्याज स्टेडियम, उसका नाम तब्दील करके इमरान खान रखने का फ़ैसला किया गया है KP हुकूमत की जानिब से। एक बात मैं आपको बता दूँ कि इमरान खान दुनिया क्रिकेट का एक लेजेंड है और पाकिस्तानी जो क्रिकेटर्स हैं, अच्छे से अच्छे क्रिकेटर्स, वो इमरान खान को देख के क्रिकेट में आए।
تو اس وجہ سے اگر کرکٹ سٹیڈیم کی بات ہوگی تو عمران خان سے بہتر چوائس پاکستان کے پاس نہیں ہے۔ اگر کسی ہاسپٹل کا نام، اگر کسی کالج کا نام، اگر کسی سڑک کا نام عمران خان کے نام پہ ہوتا تو میں بھی اعتراض کرتا کہ بھئی پھر نواز شریف کے نام پہ رکھیں یا عمران خان کے نام پہ رکھیں، فرق کیا ہے؟ لیکن جب کرکٹ کی بات آئے گی تو دنیا جو کرکٹ میں کسی کو پاکستان میں کی کرکٹ کا جو نام جانا جاتا ہے وہ عمران خان ہے، تو اس سے بڑھ کے کرکٹ کی عزت افزائی نہیں ہو سکتی اگر اس اسٹیڈیم کا نام عمران خان رکھا جائے۔ صوبائی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ ارباب نیاز اسٹیڈیم کا نام عمران خان کے نام سے منسوب کیا جائے گا۔ اس ضمن میں محکمہ کھیل نے اسٹیڈیم کا نام تبدیل کرنے کی سمری تیار کر لی ہے، جس میں لکھا گیا ہے کہ ارباب نیاز کا نام عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم رکھا جائے گا۔ اسٹیڈیم کے نام کی تبدیلی کی سمری کل کابینہ اجلاس میں پیش کی جائے گی، جس کی منظوری کا بھی امکان ہے، آج بھی ہو سکتی ہے اور کل بھی سمری منظور ہو سکتی ہے۔ ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم کی لاگت 2 ارب 31 کروڑ تک پہنچ چکی ہے، جبکہ 2018 میں اسٹیڈیم کی لاگت 1 ارب 37 کروڑ روپے لگائی گئی تھی۔ 2021 میں لاگت چونکہ وہ کام ہو رہا تھا تو یہاں تو 12 ارب لگا کے ایک اسٹیڈیم بنایا گیا، یہ پی سی بی کے پیسے تھے اور یہ خیبر پختونخوا حکومت کر رہی تھی، تو یہ خیبر پختونخوا حکومت نے ہی تیار کیا۔ وہیں پہ جو دوسری بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی جو پٹیشن ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اس سے متعلق جو سینیورٹی کے معاملہ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ساتھ کھڑی ہو گئی ہے 5 ججز کے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی 5 ججز کی سینیورٹی کے حوالے سے سپریم کورٹ میں دائر درخواست کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے درخواست کی غیر مشروط حمایت کر دی ہے۔ اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق جہانگیری، جسٹس بابر ستار، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان اور جسٹس سمن رفت امتیاز کیانی درخواست کی غیر مشروط حمایت کرتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے عدالتی امور میں انتظامیہ کی مداخلت کی سخت مذمت کی اور بیان میں کہا کہ جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس خادم حسین سمرو اور جسٹس محمد آصف کا تبادلہ آئین کے آرٹیکل 200 کی واضح خلاف ورزی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے گزشتہ روز سینیورٹی لسٹ کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی تھی، اور میری انفارمیشن کے مطابق اب جو پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں ان کی جانب سے بھی مشاورت ہو رہی ہے، لیکن میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کو اس معاملے میں نہیں جانا چاہیے، یہ ججز کے لیے بہتر ہوگا، چونکہ اس میں سیاسی جماعت کو نہیں جانا چاہیے۔ ہاں، جوڈیشل کمیشن کے ممبران ضرور جا سکتے ہیں، اور وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جو خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ججز کی جو پٹیشن ہے اس کے ساتھ الگ سے ایک پٹیشن دائر کرنے جا رہی ہے، تو یہ اہم ہوگا اور ضرور ہونا چاہیے۔ عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ان کو سزا ہوئی اور 10 سال سزا ہوئی، 10 سال عمران خان کو ہوئی، 7 سال میرے خیال میں بشرا بی بی کو ہوئی۔ 27 جنوری کو عمران خان نے اب جب سزا دینی ہوتی ہے تو اس وقت رات کے اندھیروں میں عدالتیں کام کرتی ہیں، رات کے 9 بجے تک 10 بجے تک کام ہوتا ہے، اور یہ ایک سلسلہ ہے جو کافی عرصہ سے جاری ہے اور صرف عمران خان کے لیے۔ اب بات کی جاتی ہے کہ بھئی جو اپیلیں ہیں وہ ٹائم پہ لگیں گی، یہ بات اور اس خواہش کا اظہار کیا اعظم نذیر تارڑ صاحب نے، اور اس کے مطابق 27 جنوری کو پٹیشن اپیلیں فائل ہوئیں اور اب آ کے وہ قابل سماعت ہوئی ہیں۔ اچھا، اب ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ کہتے ہیں جی کہ اپیلیں ٹائم پہ لگنی ہیں، تو ٹائم پہ لگنے سے مراد یہ ہے کہ جب باقیوں کی لگیں گی تو آپ کا جب وقت آئے گا تب لگے گی، تو بھئی پھر آپ سزا بھی تو ویسے دیں، باقیوں کو آپ 10 سال تک ٹرائل چلاتے ہیں، یہاں آپ 10 دن میں ٹرائل ختم کر دیتے ہیں۔ تو اگر آپ نے یہ بات کرنی ہے کہ اپیلیں ٹائم پہ لگیں گی، یعنی کہ جنہوں نے پہلے دائر کی تھی پہلے ان کی سنی جائیں گی، جنہوں نے بعد میں دائر کی ان کی بعد میں سنی جائیں گی، تو پھر وہ جو وہاں اپنے پروسیس کیے وہ بھی تو عام آدمیوں جیسا کرتے نا، تو پھر تو تھا جب آپ وہ عام آدمیوں جیسا نہیں کرتے، وہاں آپ مخصوص فیئر ٹرائل کے تقاضوں کو روند کر آپ سزائیں دیتے ہیں جب وہ اپیلیں دائر کریں، اور کل اپیلوں میں کہہ دیا جائے، جیسے نیب نے کہا جی کہ توشہ خانہ میں جی کہ سزا کالعدم قرار دے دیں، تو اگر ایک بندہ جو پہلے اس توشہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں کئی مہینے جیل میں ہے، سزا کے بعد 1 مہینہ ہونے والا ہے، اس کی اپیل اب جا کے اس کو ایڈمٹ کیا گیا ہے، تو پھر مجھے بتائیں کہ آپ اگر 6 مہینے بعد بھی اس کو دیں، جو اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا سیاسی رہنما ہے اور سابق وزیر اعظم ہے، تو کون ذمہ دار ہوگا اس پورے ٹائم کا؟ کل اگر عدالتیں کالعدم قرار دے دیں تو اب تو یہ وہی بات ہے نا، بھئی آپ کہتے ہیں چلو جتنا عرصہ اپیلیں نہیں لگیں گی سزا برقرار رہے گی، تو آپ کو پتہ ہے جس دن اپیلیں لگ جائیں گی تو یہ سزا اڑ جائے گی، اس وجہ سے آپ اس کو لٹکانا چاہتے ہیں، تو یہ نظام نہیں ہونا چاہیے۔ عمران خان بشرا بی بی کی 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں احتساب عدالت سے سزا کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کے خلاف جو اپیلیں ہیں ان پر بار بار اعتراض لگائے گئے، بالآخر تمام اعتراضات اب کالعدم ہو گئے ہیں، ختم ہو گئے ہیں، اور عمران خان کی اپیل کو 63/2025 نمبر لگا ہے اور بشرا بی بی کی اپیل کو 64/2025 نمبر لگا ہے، یعنی کہ 2025 کی جو 64 نمبر اپیل ہے 1 سے شروع
شروع ہوتا ہے نا 2025، تو 64 نمبر پہ بشرا بی بی کی ہے، 63 نمبر پہ عمران خان کی ہے۔ اب ان کو جو ہے وہ اپیلیں چونکہ قابل سماعت ہو گئی ہیں اور اعتراضات ختم ہو گئے ہیں، اب ان کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا۔ بینچ ڈیفینیٹلی سرفراز ڈوگر صاحب کا ہوگا جب تک یہ سلسلہ چلتا ہے، تو چیزیں بہتر ہونے کی طرف امید کرتے ہیں۔ جمعہ کا دن ہے کہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔